अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिरोज़ और रेशमा एक दूसरे के पड़ोसी थे। रेशमा का ताल्लुक़ एक औस घराने से था। रेशमा के भाई नदीम और फिरोज़ के अच्छे ताल्लुकात थे। दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। उनका एक दूसरे के घर बहुत ज़्यादा आना जाना था। फिरोज़ और रेशमा का कई बार आमना सामना हुआ, लेकिन कभी बात ना हो सकी। फिरोज़ ने जब ग्रेजुएशन की खुशी में एक शानदार पार्टी का एहतमाम किया, वहाँ रेशमा फिरोज़ की माँ को एक ही नज़र में भा गई। इस तरह दोनों ख़ानदानों के दरमियान रवाबित और भी मजबूत होते चले गए। रेशमा की सादगी और खूबसूरती पर फिरोज़ की माँ जैसे फरीफ्ता सी हो गई और उन्होंने फिरोज़ के लिए उसे पसंद कर लिया। रेशमा के घर वालों के लिए भी इनकार करने की कोई गुंजाइश न थी। खाता पीता घराना और मर्दाना वजाहत का मालिक फिरोज़, उन्हें और क्या चाहिए था। वो अपनी मौरूसी जायदाद का अकेला ही वारिस था। उन्होंने बखुशी इस पैगाम के लिए हाँ कर दी। रेशमा के वालिद कब गुजर गए, रेशमा को होश तक नहीं था। उसने माँ और बाप दोनों ही का प्यार अपनी माँ से पाया था, जो कि बेवा होने के बाद अब एक स्कूल में टीचर थीं। नदीम ग्रेजुएशन कर चुका था और रेशमा ने अभी एफए किया था। वो अभी पढ़ना चाहती थी, लेकिन माँ और भाई की ज़िद के आगे वो कुछ न कर सकी और देखते ही देखते वो कुछ हो गया जिसका उसे गुमान भी ना था। उसकी शादी का दिन भी आन पहुंचा। माँ और भाई के छलकते आंसुओं के दरमियान वो ससुराल पहुंच गई। वो जानती थी कि फिरोज़ एक स्मार्ट, खुश इखलाक नौजवान है और उनका घराना भी काफ़ी अमीर है। फिरोज़ की माँ एक पैकर खलूस थी। इन सब बातों से वो बहुत खुश थी। उसको हर किस्म की रस्म के बाद उसके कमरे में लाकर बिठा दिया गया। फूलों से सजे सजाए पलंग पर वो 1 घंटा इंतज़ार करती रही, लेकिन इंतज़ार की घड़ियां बढ़ती गईं। तकरीबन 2 घंटे बाद फिरोज़ कमरे में आया और दूर रखी आरामदेह कुर्सी पे दराज हो गया। कुछ ही मिनट में सिगरेट के मरगोलों ने उसे घेर लिया और फिरोज़ का एक साया सा नज़र आने लगा। ऐसे लग रहा था जैसे वो किसी गहरी सोच में गर्क है। उसने पलटकर एक नज़र भी रेशमा पर डालना ज़रूरी ना समझा। रेशमा को उसकी पहल का इंतज़ार था। तकरीबन निस्फ घंटा इसी कश्मकश में गुजर गया और रेशमा नींद की बाहों में गुम होने लगी। उसी लम्हे फिरोज़ के साकत वजूद में हरकत हुई। वो आगे बढ़ा और रेशमा के करीब आया। माफ़ करना रेशमा, मैंने ये शादी सिर्फ अपनी माँ और बहन की खुशी के लिए की है। उनके मजबूर करने पे मैं मजबूर हो गया, लेकिन मैं तुम्हें एक शोहर का प्यार शायद कभी ना दे सकूं, क्योंकि मैं दिली तौर पे पहले ही किसी का हो चुका हूँ। दूसरे ही लम्हे वो बिजली की तरह पलटा और उसी जगह वापस आ गया, कुर्सी पर दराज हो गया। रेशमा की आंखों से आंसू रवा हो गए। उसको रह रह कर अपनी किस्मत पे रोना आ रहा था। उसके घर वालों ने ज़ाहरी दिखावे पर अपनी बेटी की कुर्बानी दे दी। उसकी बकिया रात रोते ही गुजर गई। फिरोज़ नींद की आगोश में गुम हो चुका था। सुबह हुई तो उसकी आंखें भी सूजी हुई थीं और लोगों ने इसे कुछ और ही नाम दिया। दूसरे दिन की भी तमाम रसूमात अदा कर दी गई और इसी तरह दिखावे की हर रस्म पूरी हुई। हाँ, फिरोज़ इन रसूमात में बराबर शरीक रहा। ये रेशमा के लिए खुशी का बायस था, वरना वो तो अपनी बदनामी के डर से ही खौफज़दा थी। फिर क्या, दिन गुजरते गए और रेशमा अंदर ही अंदर घुलती रही। आज शादी हुए पूरे 3 माह गुजर चुके थे। तमाम रातें उसने रो रो कर ही गुजारी थी। रेशमा ने कई मर्तबा पहल करने की, कोई बात छेड़ने की कोशिश की, मगर सब बेसुध। हर मर्तबा रेशमा की खुददारी को फिरोज़ की सर्द मोहरी की तरफ से ठेस ही पहुंचती गई। अब तो रेशमा ने भी ठान ली कि कोई फैसला हो ही जाए। फिरोज़ ने कभी झूठे मुंह भी उसकी खैरियत नहीं पूछी थी। ऐसा मालूम होता था जैसे उसकी अपनी अलग दुनिया है।
और वो उसी ही में मस्त है। उसे घर के किसी भी फर्द से कोई सरोकार नहीं था। अगर माँ कुछ कहती तो उन्हें साफ जवाब मिल जाता। माँ, तुम जानती हो मैं इस शादी के लिए बिल्कुल राजी ना था। मैं तो शीना से प्यार करता हूँ, उसी से शादी करूँगा। फिरोज़ की ये बात सुनते ही माँ की ज़ुबान बंद हो जाती और वो बेचारी कुछ भी ना कह पाती। बहन अगर भाई से कुछ कहती तो उसे भी डांट पिलाई जाती। तुम छोटी हो, अपनी हद में रहा करो, बड़ों के दरमियान बोलने का तुम्हारा कोई मकसद नहीं। वो बेचारी सहम जाती। अब तो मियाँ बीवी के सर ताल्लुकात का दूसरों को भी इल्म हो चुका था। रेशमा के लिए अब लोगों के सामने आना मुश्किल हो गया। हर कोई यही सवाल करता, रेशमा अब फिरोज़ के साथ कैसी गुजर रही है? अब फिरोज़ का रवैया तुम्हारे साथ कैसा है? वो बेचारी लोगों की बातों का क्या जवाब देती? सिर्फ इतना ही कह पाती, हमारे दरमियान ताल्लुकात खराब हुए ही कब थे, हम तो बहुत अच्छे हैं। लेकिन दूसरों की शक भरी निगाहों की ताब न ला पाती और इसी कमज़ोरी की वजह से उसे दूसरों के सामने बिला वजह शर्मिंदा होना पड़ता। रेशमा के दिल में भी शीना को एक नज़र देखने की ख्वाहिश जाग उठी। वो तो ये चाहती थी कि इस घर को अब हमेशा के लिए खैर बात कह दे, लेकिन उसका ज़मीर ऐसा करने से उसे बार बार रोक रहा था। अगर मैंने ऐसा कोई भी इंतहाई इक़दाम उठाया तो उसमें बदनामी तो मेरी ही होगी, फिर मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूँगी। ज़मीर की इस आवाज़ पर वो एकदम सहम सी जाती। फिर एक रोज़ वो एक ठोस फैसला अपने दिल में करने के बाद फिरोज़ की माँ के पास पहुँची। माँ जी, आज मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। हाँ बेटी पूछो। ये बताइए शीना कौन है? फिरोज़ की शादी आपने उससे क्यों नहीं की? वो एक ही सांस में सब कुछ कह गई। बेटी, तुमसे किसने कहा कि शीना की शादी फिरोज़ से होने वाली थी? नहीं माँ जी, मुझे सब इल्म है, मुझसे कुछ मत छुपाइए। और ये देखिए फिरोज़ की डायरी, इसे पढ़ के आप भी सब कुछ जान जाएंगी। माँ जी, शादी की पहली रात से ही मेरा बिस्तर कांटों की सेज बना हुआ है। उन्होंने मुझे उसी दिन आज़ाद कर दिया था और साफ कह दिया था कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ आपकी ज़िद और पसंद की खातिर शादी की। रेशमा की आंखों में आंसू थे। माँ, आज तक उन्होंने मेरी तरफ पलट कर भी नहीं देखा। मैंने लाख कोशिश की लेकिन सब बेकार। मैं चाहती हूँ अब आप भी मुझे आज़ाद कर दे। लोगों की बातें अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकती। बेटी, मुझे माफ़ कर दे, ये भूल मेरी ही है। मुझे काम नहीं करना चाहिए था। उन्होंने रेशमा को गले से लगा लिया। रेशमा उनके सीने से लग के फूट पड़ी। माँ जी, मैं क्या करूँ? कब तक सब्र करूँ? नहीं बेटी, इस तरह ना उम्मीद नहीं हुआ करते। मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। तुम फिरोज़ को एक दिन ज़रूर राह रास्त पे ले आओगी। बेटी, इस घर को अपना घर समझो। खासकर इस बुढ़िया को छोड़ के कभी मत जाना। बेटी, हम सब और ये घर अब तुम्हारे मोहताज हैं। रेशमा को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास होने लगा। माँ जी, मुझे माफ़ कर दें, मैं अपने जज्बात पे काबू नहीं पा सकी। माँ जी, अब तो मैं आपकी खातिर और आपके प्यार और खलूस के लिए ही यहाँ बंधी हूँ, वरना। नहीं बेटी, आगे कुछ मत कहो। उन्होंने रेशमा के मुंह पे हाथ रख दिया। बेटी, जब तुम सब कुछ जान ही गई हो तो सुनो। शीना कौन है बेटी? वो मेरी बहन की ही लड़की है, ग्रेजुएट है। उसका हमारे घर आना जाना बहुत ज़्यादा था। आहिस्ता आहिस्ता फिरोज़ और वो एक दूसरे के करीब होते गए और मेरी आंखों पे पर्दा पड़ा रहा। शीना की माँ को मरे हुए 5 साल गुजर गए और बाप ने दूसरी शादी कर ली। शीना बेराह रवि के रास्ते पे चल पड़ी। मैंने उसे समझाने की लाख कोशिश की, लेकिन उसने किसी का कहा नहीं माना। लड़कों को वो खिलौनों की तरह इस्तेमाल करती है, दिल चाहे तो बदल देती है। मगर फिरोज़ है कि उस पे भरोसा किए हुए है और खुश है कि वो सिर्फ उसी से प्यार करती है। कुछ ठहर के माँ जी बोली, बेटी, सच तो ये है कि शीना को फिरोज़ से नहीं, उसकी दौलत से मोहब्बत है। मैंने जब फिरोज़ के कदम उसकी जानिब बढ़ते देखे थे, मैंने चाहा कि उसे अपनी बहू बना लूं, लेकिन शीना ने साफ इनकार कर दिया, सिर्फ इतना कह के कि वो अभी शादी के बंधन में नहीं फंसना चाहती, अभी वो आज़ाद रहना चाहती है।
پھر بیٹی اس کے چال چلن جاننے کی کوشش میں اس کا کردار میری آنکھوں کے سامنے آئینے کی طرح عیاں ہو گیا۔ میں نے فیروز کو سمجھانے کی لاکھ کوشش کی، اس کے سامنے کئی ثبوت رکھے، لیکن وہ تو اس کی محبت میں اس قدر پاگل ہے کہ مجھے ہی جھوٹا کہہ دیا۔ بیٹی، اس دن کے بعد سے آج تک میں نے فیروز سے اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کی۔ میرا خیال تھا شادی کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن میرا یہ خواب رہا۔ اس کی زندگی سنوارنے کے چکر میں نے تمہاری ہستی کھیلتی زندگی خراب کر دی۔ بیٹی، اب میری ساری امیدیں ختم ہو گئی، میں ہی قصوروار ہوں۔ نہ جانے کس قصور کی سزا مل رہی ہے۔ ان کی بے بسی اور نا امیدی پہ بے اختیار ریشما کی آنکھیں بھر آئیں۔ ماں جی، مجھے معاف کر دے، میں نے خواہ میں آپ کو رلا دیا، میری باتوں سے آپ کو تکلیف پہنچی ہے۔ ماں جی، اب آپ نا امید نہ ہوں، اب میں دوبارہ اس گھر سے جانے کا نام نہیں لوں گی، مجھے معاف کر دے ماں جی۔ وہ اپنی ساس کی باہوں میں سر رکھ کے ایک بار پھر سے رونے لگی۔ لگ رہا تھا آج سارے آنسو بہا ڈالے گی۔ اتنے میں ہی باہر سے آتی گاڑی کی آواز پہ وہ چونک پڑی۔ وہ جانتی تھی یہ فیروز ہی ہوگا، لیکن اس کی بے وقت آمد پہ وہ متعجب تھی۔ وہ اٹھ کر سیدھے اپنے کمرے کی جانب جانے لگی، لیکن راستے میں ہی فیروز مل گیا۔ اس نے آتے ہی ماں سے پھر وہی پرانا سوال کیا۔ ماں جی، مجھے ابھی اور اسی وقت 50,000 روپے چاہیے۔ ماں کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ بیٹے، اتنے پیسے لے کر کیا کرو گے؟ ابھی ہفتہ بھر پہلے ہی تو تم نے 25,000 لیے تھے۔ ماں جی، وہ سب تو خرچ ہو گئے، اب اور چاہیے۔ بیٹے، پیسے کو اس بے دردی سے برباد نہ کرو، جانتے ہو تمہارے والد نے کس محنت سے اتنا سب کچھ جمع کیا تھا۔ اپنے بیٹے کی بربادی پر ان کی آنکھیں پرنم ہو گئیں۔ ماں جی، جلدی سے جلدی مجھے پیسے دے دیں، کیونکہ شینا کو اس وقت رقم کی اشد ضرورت ہے، وہ نیچے کار میں میرا انتظار کری ہے۔ ریشما نے جب کچھ کہنا چاہا تو فیروز نے اسے ٹوک دیا۔ ہم ماں بیٹے کے درمیان تمہیں کچھ کہنے کا کوئی حق نہیں، اپنی حیثیت کو پہچانو، اپنی اوقات میں رہو۔ ریشما اس سے آگے کچھ نہ سن سکی اور سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مکان کی کھڑکی کے بالکل سامنے ایک گرین رنگ کی کار کھڑی نظر آ رہی تھی اور ایک نسوانی چہرہ بھی نظر آ رہا تھا۔ اس کے دل نے کہا، یہی ہے وہ ناگن جس نے میرے سہاگ کو ڈس لیا۔ اس لڑکی کے چہرے پہ میک اپ کی کئی تہیں جمی ہوئی تھیں، ہونٹوں پہ سرخی اور آنکھوں میں چالاکی نمایاں تھی۔ اس کی تیز نظریں گیٹ پہ ہی جمی ہوئی تھی۔ شاید وہ فیروز کا بے چینی سے انتظار کر رہی تھی۔ اتنے میں ایک نوجوان شینا کے بالکل قریب آیا اور کار کی کھڑکی میں منہ کر کے شینا کے ساتھ کچھ راز و نیاز کی باتیں کرنے لگا۔ وہ پھر جلد ہی وہاں سے ہٹ گیا۔ ریشما یہ نظارہ دیکھ کے دنگ رہ گئی۔ یہ تو سراسر دھوکہ اور فریب ہے۔ ایک منظم پروگرام کے تحت فیروز کو یہ لوگ بیوقوف بنا رہے ہیں۔ پھر ماں بیٹے کے درمیان ہونے والی گفتگو اونچی آواز میں ہونے لگی جو اسے صاف سنائی دے رہی تھی۔ فیروز اپنی ماں سے کہہ رہا تھا، ماں، تم کون ہوتی ہو شینا کو یوں بد چلن کہنے والی؟ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، میرے پیسے سے نہیں۔ میرے والد کی ساری جائیداد میری ہے، تمہارا کیا حق ہے اس پہ؟ میں ہی ان کا اکیلا وارث ہوں۔ ریشما سے یہ سب سنانا گیا۔ اس نے ایک کپڑے میں اپنے سارے زیورات رکھ دیے۔ اس کی چھوٹی نند لاکھ منع کرتی رہی مگر وہ نہ رکی۔ نہیں، مجھے منع مت کرو سلمہ، سن نہیں رہی ہو؟ تمہارے بھیا نے شینا سے وعدہ کیا ہے، میں ان کی زبان کی لاز رکھوں گی، کیونکہ اس کے بجائے اب یہ طوفان تھمنے والا نہیں، وہ پیسے لے کے ہی جائیں گے۔ اور پھر وہ سیدھی فیروز کے پاس جا پہنچی۔ یہ لو، کیوں ماں جی سے اونچی آواز میں بولے جا رہے ہو؟ اس میں سارے زیور ہیں، شاید آپ کے کام آ جائیں۔ فیروز ایک لمحے کو ٹھٹکا، لیکن دوسرے ہی لمحے سارا زیور اس کے ہاتھ میں تھا۔ بیٹی، ایسا نہ کرو، اس کی ساس نے روکنا چاہا، لیکن فیروز تیز قدموں سے باہر نکل چکا تھا۔ اور پھر اتنا سارا زیور دیکھ کر شینا کی تو جیسے آنکھیں کھل گئیں، عجیب سی چمک جاگ اٹھی ان میں۔ شینا، فی الحال اسی سے کام چلا لو، پیسے چند دن میں دے دوں گا۔ بہت شکریہ فیروز، میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ اچھا، کل ملیں گے، اب بہت دیر ہو گئی ہے اور مجھے گھر لازمی پہنچنا ہے۔ پھر ایک زوردار فراٹے کے ساتھ گاڑی آگے بڑھ گئی۔
فیروز کار کو جاتے ہوئے اس وقت تک دیکھتا رہا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو گئی، اور پھر گھر واپس چلا آیا، سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ابھی 2 گھنٹے پورے بھی نہ گزرے تھے کہ اچانک کال بیل بجی۔ آواز پہ ریشما نے دروازہ کھولا تو کسی نے ایک لفافہ ریشما کے ہاتھ میں تھما دیا اور یہ کہتا ہوا چلا گیا کہ یہ خط فیروز صاحب کو دے دینا۔ اتنے میں ماں جی بھی وہاں پہنچ گئیں اور پوچھنے لگی، کون تھا اور یہ کیا ہے؟ ماں جی، کوئی اجنبی فیروز کے لیے دے کے گیا ہے۔ جیسے ہی ماں جی نے ہاتھ میں لفافہ لیا، پشت پہ شینا کا نام دیکھتے ہی ان کی نفرت جاگ اٹھی۔ بیٹی، کھول کر تو دیکھو، نہ جانے پھر کون سی قیامت آنے والی ہے۔ ریشما نے جیسے ہی خط کھولا تو اس کی نظریں ان سطروں پہ پڑتے ہی جیسے وہ حیران رہ گئی۔ ماں جی، آپ نے جو کہا تھا وہ لفظ بہ لفظ صحیح نکلا۔ شینا تو فیروز کو دھوکہ دے کر کسی اور نوجوان کے ساتھ فرار ہو گئی، اور پیسے کی ضرورت اسے صرف اسی مقصد کے لیے تھی۔ دیکھا بیٹی، میں نہ کہتی تھی شینا اچھی لڑکی نہیں ہے۔ لاؤ یہ خط دو، میں فیروز کو دے کر آؤں۔ نہیں ماں جی، انہیں یہ جان کے بہت صدمہ ہوگا، ان کا دل بری طرح ٹوٹ جائے گا۔ بیٹی، یہ بات اسے علم ہونی چاہیے۔ وہ کھلا ہوا لفافہ لے کر ریشما کے ساتھ فیروز کے کمرے تک پہنچی۔ فیروز گہری نیند سو رہا تھا، لیکن قدموں کی آہٹ پا کے اس کی آنکھ کھل گئی۔ لو بیٹے، یہ خط تمہاری چہیتی شینا کا ہے۔ ماں جی نے لفافہ فیروز کی جانب بڑھاتے ہوئے طنزیہ لہجے میں کہا۔ شینا کا نام سنتے ہی اور جلدی جلدی لفافہ کھول کے خط پڑھنے لگا۔ جناب فیروز صاحب، آداب۔ جب تک آپ کو یہ خط ملے گا شاید میں یہاں سے پرواز کر چکی ہوں اور تم سے بہت دور ایک نئی دنیا امریکہ میں جا چکی ہوں۔ فیروز، مجھے روپے کی صرف اسی مقصد کے لیے ضرورت تھی۔ میں جانتی تھی کہ تم میری محبت میں پوری طرح ڈوب چکے ہو، اندھے ہو چکے ہو، اور میں بہت آسانی سے تمہیں بیوقوف بنا سکتی ہوں۔ اسی لیے میں چاہتی تھی کہ تم سے جھوٹا پیار جتا کر تم سے زیادہ ساری دولت وصول کر لوں، تاکہ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک میں جا کر اپنا شاندار مستقبل بنا سکوں۔ ویسے مجھے نا تمہاری بے وقوفی پہ سخت تعجب ہے کہ تم کتنے آرام سے میرے جال میں پھنسنے کو خود ہی تیار بیٹھے تھے۔ سچ تو یہ ہے کہ میں صرف حیدر سے پیار کرتی ہوں، وہی میرے سپنوں کا شہزادہ ہے، اور تم اس بات کو خوب اچھی طرح جانتے ہو کیونکہ میرے حیدر سے تم کئی مرتبہ مل بھی چکے ہو۔ میں سچ کہتی ہوں فیروز، میری زندگی میں کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا جب میں نے اپنے دل میں تمہارے لیے کوئی تڑپ یا کسک محسوس کی ہو۔ میں نے تم سے کبھی بھی پیار نہیں کیا، البتہ تمہاری بے وقوفی پہ نا مجھے ہنسی ضرور آتی رہی۔ بہرحال بر وقت میری مدد کرنے کا شکریہ ضرور ادا کرنا چاہوں گی، اور یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ آئندہ مجھ سے ملنے کی یا میرا پیچھا کرنے کی ناکام کوشش نہ کرنا، ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ فقط شینا۔ فیروز خط پڑھتا جا رہا تھا اور اس کا چہرہ فک ہوتا جا رہا تھا۔ خط پڑھنے کے بعد وہ آگ بگولا ہو گیا، اپنے دانت شدت نفرت سے بھینچ لیے اور پوری قوت سے خط کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے فضا میں اچھال دیا۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگا، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا ماں، میں اس خطرناک ناگن کا پھن پوری طرح سے کچل دوں گا تاکہ کسی دوسرے کو نہ ڈس سکے۔ اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میری دولت کو لوٹا ہے۔ وہ گھر سے باہر جانے کو بے چین ہو گیا، اس پہ ایک جنون سوار تھا۔ بیٹے، اب کچھ نہیں ہوگا، میں جانتی تھی کہ وہ ایسی ہی لڑکی ہے، اب تم سے کہاں تلاش کرو گے؟ بیٹے، ریشما اور شینا میں یہی فرق تھا، اور افسوس کا مقام کہ تم اسی فرق کو پہچان نہ سکے۔ بیٹے، تم نے اب تک ریشما کو کیا دیا سوائے دکھ اور آنسوؤں کے؟ تم اس بیچاری کو، وفا کی دیوی کو کبھی نہ سمجھ سکے۔ بہرحال ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، اب بھی وقت ہے، راہ راست پہ آ جاؤ اور اپنے آپ کو سنبھالو۔ میں جو کچھ کہتی تھی وہ تمہیں برا لگتا تھا، لیکن آج سچ تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا نا، اس لڑکی کی جھوٹی محبت کا سارا نظارہ دیکھ لیا تم نے۔ فیروز کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو آ گئے، اس کے چہرے پہ ابھرنے والے پچھتاوے کی لکیریں نمایاں تھیں۔ ریشما دروازے پہ کھڑی یہ سارا تماشا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔
فیروز کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ فیروز کی آنکھوں میں آنسو اسے اچھے نہ لگے اور اس نے والہانہ انداز میں آگے بڑھ کے انہیں آنکھوں سے بہنے سے پہلے ہی اپنے دامن میں جذب کر لیا اور بڑی اپنائیت کے لہجے میں بولی، فیروز میرے سرتاج، یہ آنسو بہت قیمتی ہیں، انہیں اس طرح ضائع مت کریں۔ فیروز ندامت سے کہنے لگا، ریشما میں تم سے بہت شرمندہ ہوں، تم سے معافی چاہنے کے لیے بھی میرے پاس تو الفاظ نہیں، تم مجھے معاف کر دو۔ فیروز نے کسی معصوم بچے کی طرح آنکھوں میں آنسو بھر کے التجائیہ انداز میں کہا، میں نے تمہارے ساتھ سخت ناانصافی کی ہے اور تمہارا حق چھین کر اس خوبصورت ناگن کو دیتا رہا۔ نہیں فیروز، معافی تو تمہیں اپنی ماں سے مانگنی چاہیے، جن کو بڑھاپے میں تم نے اتنی تکلیف پہنچائی۔ تم نے جذبات کی رو میں بہہ کر انہیں اتنا کچھ کہہ دیا جو ایک بیٹا ہونے کے ناطے تمہیں اپنی ماں سے ہرگز بھی نہیں کہنا چاہیے تھا۔ ہاں ریشما، واقعی سچ کہتی ہو تم، میں نے ان کی بہت نافرمانیاں کی ہیں۔ اس حسین ناگن کی جھوٹی محبت میں گرفتار ہو کر میں تو کھوٹے کھرے کی تمیز ہی کھو بیٹھا۔ ماں جی مجھے معاف کر دیں۔ وہ اپنی ماں کے سینے سے لگ کے بچوں کی طرح رونے لگا۔ ماں جی میں نے اپنے ہاتھوں اپنے باپ دادا کی محنت سے کمائی حلال کی دولت کا ایک بہت بڑا حصہ گنوا دیا، یہاں تک کہ ریشما کے وہ قیمتی زیورات تک نہ چھوڑے جو آپ نے اس کے لیے بڑی محبت سے بنوائے تھے۔ میں تو معاف کیے جانے کے قابل نہیں ہوں۔ نہیں میرے بیٹے، اس طرح نہیں کہتے، تم صحیح راستے پہ آ گئے ہو، بس یہی میرے لیے سب کچھ ہے، اور میرا بیٹا راہ راست پہ چلے، اس سے بڑی دولت میرے لیے اور کیا ہوگی۔ مجھے پیسے کی ضرورت نہیں، نہ ہی تیری ریشما ایسی ہے جو پیسے کو تجھ پہ فوقیت دے۔ بیٹے تم بہت خوش نصیب ہو جو تمہیں ریشما جیسی ایسی محبت کرنے والی نیک، شریف، با حیا اور با کردار بیوی ملی۔ ہاں واقعی ماں، میں نے اس کے ساتھ کبھی انصاف نہیں کیا، لیکن اب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ریشما کو اس کا پورا پورا حق دوں گا۔ اس نے ریشما کو کچھ ایسی نظروں سے دیکھا کہ ریشما کی آنکھیں شرم کے مارے جھک گئیں۔ ماں جی کی آنکھوں سے فرتے مسرت سے آنسو بہنے لگے، جنہیں فیروز اور ریشما نے نیچے نہیں گرنے دیا کہ یہ آنسو نہیں، بیش قیمت موتی تھے جو مٹی میں رلنے کے لیے نہ تھے۔ ماں کی آنکھ سے کبھی آنسو نہیں بہنا چاہیے۔